جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ جن کو قرآن یاسین طہٰ کہے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا۔ چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا۔ توبہ توبہ انہیں چاند جیسا کہوں، چاند جیسا بتانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ جن کو قرآن یاسین طہٰ کہے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ یہ نبی نے کہا کہ اطاعت کرو، اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کرو۔ یہ نبی نے کہا کہ اطاعت کرو، اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کرو۔ تیرے ماں باپ کا تجھ پہ احسان ہے، تیرے ماں باپ کا تجھ پہ احسان ہے۔ ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ جن کو قرآن یاسین طہٰ کہے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ گمشدہ ایک سوئی کا ہے واقعہ، جان کب تک اسے ڈھونڈتی عائشہ۔ گمشدہ ایک سوئی کا ہے واقعہ، جان کب تک اسے ڈھونڈتی عائشہ۔ رات کی تیرگی میں اجالا لیے، رات کی تیرگی میں اجالا لیے، آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے، ہاں غلط بات ہے۔ جن کو قرآن یاسین طہٰ کہے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے، ہاں غلط
غلط بات ہے. عائشہ شاعرہ ہے ادیبہ بھی ہے, مومنہ ہے نبی کی وہ زوجہ بھی ہے, طاہرہ ہے نبی کی وہ زوجہ بھی ہے, طاہرہ ہے نبی کی وہ زوجہ بھی ہے. ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے, ہاں غلط بات ہے. جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے, ہاں غلط بات ہے. جن کو قرآن یاسین طہٰ کہے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے, ہاں غلط بات ہے. آؤ باطن چلو میں کشی کے لیے, میں کہتا ہے نبی کا سبھی کے لیے. آؤ باطن چلو میں کشی کے لیے, میں کہتا ہے نبی کا سبھی کے لیے. عشق سرکار سے جام خالی ہے گر, عشق سرکار سے جام خالی ہے گر. پھر تو پینا پلانا غلط بات ہے, ہاں غلط بات ہے. جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے, ہاں غلط بات ہے. جن کو قرآن یاسین طہٰ کہے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے, ہاں غلط بات ہے.